दफ़ा अपने दामन को फैलाओ, सिर्फ उस रब की बारगाह में आकर अपनी ज़ुबान से एक दफ़ा कह तो दो, या अल्लाह आज मुझे माफ़ फरमा दे। तो बड़ी ही बरकतों वाली ये रात शब बारात, कि इस रात के अंदर मेरे आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जो इस रात के अंदर इबादत करता है 1000 साल की इबादत से बेहतर है, मुअत्तर है 1000 साल। वो रब हमें ऐसी रातें, अजीम रातें हमें अता फरमाता है कि किसी न किसी वजह से बंदा मेरी बारगाह में आए, मेरी बारगाह में आके झुके, मैं उसके गुनाहों को माफ़ फरमाऊँ। तो हज़रात मोहतरम, आज हमारे पास टाइम है, आज हमारे पास वक्त है कि आज हम उस रब की बारगाह में आके झुक सकते हैं। लेकिन जब हमारे जिस्म से ये रूह निकल जाएगी, जब हमारे बदन से रूह निकल जाएगी, जब हमारा बदन खाली रह जाएगा, फिर हमें ये मौका नहीं दिया जाएगा, फिर हमें ये वक्त नहीं दिया जाएगा। फिर बंदा अर्ज़ करेगा, या बारी ताला मुझे एक बार फिर तो दुनिया में भेज, मैं हर चीज़ तेरे नाम पे कुर्बान कर दूंगा, या अल्लाह एक बार फिर मुझे इस दुनिया में भेज। लेकिन तब हमें वक्त नहीं दिया जाएगा, तब हमें मोहलत नहीं दी जाएगी। आज हमारे पास वक्त है, टाइम है कि आज हम उस रब की बारगाह में अपनी पेशानी को झुकाएं, आज हम उस रब की बारगाह में अपने सर को झुकाएं, उस रब से माफ़ी तलब करें। फिर देखें कि वो रब माफ़ कैसे करता है। वो रब बड़ा गफूर है, बड़ा करीम है। उस रब की बारगाह में जब बंदा माफ़ी तलब करता है, वो रब कितना खुश होता है। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने इसकी एक मिसाल पेश की कि जब बंदा रब की बारगाह में सच्ची तौबा करता है तो रब खुश कितना होता है। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि उसकी मिसाल इस तरह दी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुश किस तरह होता है। फरमाया कि एक शख्स अगर सहरा का सफ़र करे, सहरा का सफ़र करे, सफ़र भी बड़ा लंबा हो, उसके पास सिर्फ एक ऊँट हो और उसी ऊँट के ऊपर उसका खाने पीने का सामान हो, एक ऊँट उसी के ऊपर उसके खाने पीने का सामान हो, वो लेकर निकले। वो जाता जाता कहीं जाकर वो थक जाए। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, वो शख्स थक गया, उसके बाद उसने सोचा कि मैं आराम करूं। वो शख्स आराम करने लगा तो उसका जैसे ही वो आराम से बेदार हुआ, नींद से उठा, तो उसने क्या देखा कि उसका ऊँट वहाँ मौजूद नहीं, उसका ऊँट वहाँ से गायब हो चुका है। वो बड़ा परेशान हुआ कि मेरे पास तो यही एक ही सहारा था, खाने पीने के सामान भी इसी ऊँट के ऊपर था और रास्ता भी बड़ा लंबा है, अगर मेरे पास ऊँट ना हुआ तो मैं रास्ता कैसे तय करूँगा। अब मैं पीछे भी नहीं जा सकता, आगे भी नहीं जा सकता, सिवाय मौत के उसे कोई चीज़ नजर ना आने लगी। नहीं, वो इधर भी भागता है, इधर भी भागता है, पीछे भी आगे भी भागता है, उसे कहीं ना कहीं से ऊँट ना मिला। हर तरफ वो दौड़ा कि मुझे कहीं ना कहीं से ऊँट मिले, लेकिन उसे ऊँट ना मिला। जब वो अपनी ज़िंदगी से नाउम्मीद होकर वापस लौटा तो एक दरख्त के साथ उसने टेक लगाई और वहाँ पर थक हार के वो सो गया। जब वो सोया, फिर नींद से बेदार हुआ, क्या देखता है कि वही ऊँट फिर सामने खड़ा है। उसकी जान में जान लौट आई, सांस में सांस वापस आ गई। बड़ा खुश हुआ कि भाई ऊँट सामने खड़ा है। इतना खुश हुआ, इतना खुश हुआ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के प्यारे महबूब ने इरशाद फरमाया कि वो शख्स इतना खुश हुआ कि उसकी ज़बान लड़खड़ाने लगी। उस खुशी की वजह से उसकी ज़बान के अंदर से ये कलिमात निकले कि या अल्लाह तू मेरा बंदा है, मैं तेरा रब हूँ, या अल्लाह तू मेरा बंदा है, मैं तेरा रब हूँ। वो इतना खुश हुआ, मेरे आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जिस तरह उसका ऊँट मिला वो इतना खुश हुआ कि उसकी ज़बान भी उसके काबू के अंदर ना रही। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में जब उसका बंदा माफ़ी तलब करता है तो रब भी इतना ही खुश होता है, रब भी इतना ही खुश होता है। ऐसे तो नहीं, मेरे आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि वो रब 70 माओं से भी बढ़कर प्यार करता है, 70 माओं से भी बढ़कर प्यार करता है। तो हज़रात मोहतरम, आज हमारे लिए लम्हा फिक्रिया है कि आज हम उस रब की बारगाह में आकर झुकें। फिर हमें टाइम नहीं दिया जाएगा, फिर हमें मौका नहीं दिया जाएगा कि हम उस रब की बारगाह में आकर सजदा करें। हज़रत दाना बहलोल एक बहुत बड़े अल्लाह के वली गुजरे हैं। आप बाजार में जा रहे थे और रो भी रहे थे। लोगों ने रोने की वजह पूछी, ऐ दाना बहलोल आज क्यों रो रहे हो, रोने की वजह क्या है? तो आप फरमाते, आज मैं अल्लाह और उसके बंदों की सुलह करवा रहा हूँ, आज रब और उसके बंदों की सुलह करवा रहा हूँ। आज कहता हूँ आओ रब की बारगाह में झुक जाओ, उस रब से माफ़ी तलब करो, लेकिन आज बंदे नहीं मान रहे, वो रब तो मानता है और रब तो कह रहा है मेरी बारगाह में आओ, मेरी बारगाह में झुको, लेकिन आज ये बंदे नहीं मान रहे। ये कारोबार में मसरूफ़ हैं, अपनी दुनियादारी में मसरूफ़ हैं, ये बंदे रब की बारगाह में नहीं आ रहे। रब तो मानता है मेरे साथ सुलह करो, लेकिन बंदे नहीं मान रहे। तो क्या हुआ, कुछ ही दिनों के बाद हज़रत दाना बहलोल बाजार में कब्रिस्तान में खड़े होकर रो रहे थे। तो लोगों ने फिर रोने की वजह पूछी, ऐ दाना बहलोल कभी तो बाजारों में रोता है, कभी कब्रिस्तानों में रोता है, रोने की वजह क्या है? आपने फरमाया आज फिर वही वजह है, तब भी मैं अल्लाह और उसके बंदों की सुलह करवा रहा था बाजारों में खड़ा होकर, आज कब्रिस्तान के अंदर भी खड़ा होकर अल्लाह और उसके बंदों की सुलह करवा रहा हूँ। लेकिन आज निज़ाम सारा बदल गया है, आज
وہ معاملہ نہیں ہے جو تب تھا. تب رب العزت مانتا تھا لیکن بندے نہیں مانتے تھے. آج قبرستان کے اندر بندے مان رہے ہیں لیکن رب نہیں مان رہا. آج اللہ رب العزت نے یہ اعلان کیا کہ تمہیں پہلے موقع دیا گیا تھا, تمہیں پہلے تمہارے پاس ٹائم تھا, تم میری بارگاہ میں آ کر جھک جاتے, مجھ سے معافی طلب کرتے. آج بندے تو مان رہے ہیں لیکن رب نہیں مان رہا. تو حضرات محترم, آج ہمارے پاس ٹائم ہے کہ ہم اس رب کی بارگاہ میں آ کر جھکیں, اس رب سے معافی مانگے, پھر دیکھیں وہ رب معاف کرتا ہے. آج لے ان کی پناہ, آج مدد مانگ ان سے, پھر نہ مانیں گے محشر میں گر تو مان گیا. آج ہمارے پاس ٹائم ہے. تو حضرات محترم, ایک یہ بات بھی یاد رکھیں کہ ہم اس رب کی بارگاہ میں جتنے سجدے کرتے چلے جائیں, جتنی باتیں کرتے چلے جائیں, جتنے روزے رکھیں, لیکن جب تک ہمارے دلوں کے اندر محبت رسول نہیں ہوگی نا, تب تک ہمارا کوئی بھی اعمال قبول نہیں ہوگا. ہماری تب تک کوئی بھی نیکی قبول نہیں ہوگی جب تک ہمارے دلوں کے اندر حضور کی محبت نہیں ہوگی. جب تک ہمارے دلوں کے اندر منافقت رہے گی, اللہ رب العزت کسی بھی ہمارے سجدے کو, کسی نماز کو, کسی روزے کو بھی قبول نہیں فرمائے گا. ایک منافق میرے آقا علیہ السلام کے دور کے اندر, عبداللہ بن ابی اس کا نام ہے, وہ حضور کے پیچھے 5 وقت کی نمازیں پڑھتا تھا. 5 وقت کی نمازیں حضور کے پیچھے پڑھتا تھا, روزے بھی رکھتا تھا, حج بھی کرتا تھا, اور نمازیں بھی مسجد نبوی میں, امام بھی حضور کے پیچھے نمازیں پڑھتا تھا, لیکن تھا منافق. وہ تھا منافق. جب اس کا انتقال ہوا تو اس کا بیٹا بھاگتا ہوا میرے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں آیا اور آ کر عرض کرنے لگا, یا رسول اللہ آپ تو جانتے ہیں میرا باپ منافق تھا. یا رسول اللہ آپ دلوں کے راز جانتے ہیں, آپ تو جانتے تھے میرا باپ منافق تھا. یا رسول اللہ آپ ایک کرم فرمائیں, اپنی قمیض مبارک مجھے عطا فرما دیں, میں اس سے اپنے باپ کا کفن بناتا ہوں, شاید اللہ رب العزت آپ کی قمیض کی وجہ سے میرے باپ کے گناہوں کو معاف فرما دے. شاید اللہ رب العزت آپ کی قمیض کی وجہ سے میرے باپ کو معاف فرما دے. میرے آقا علیہ السلام بڑے رحیم ہیں, بڑے کریم ہیں. آپ نے اپنی قمیض مبارک اتاری اور اس کو عطا فرمائی, وہ لے کر گیا, اپنے باپ کو اسی قمیض سے کفن دیا. پھر حضور کی بارگاہ میں آئے اور آ کر عرض کرنے لگے, یا رسول اللہ میرے باپ کا جنازہ بھی پڑھایا. حضور نے اس کا جنازہ بھی پڑھایا. پھر فرمائے, یا رسول اللہ دعا بھی فرما دیں. حضور نے اس کے لیے دعا بھی فرمائی. پھر عرض کی, یا رسول اللہ اس کو قبر میں بھی آپ اتار دیں. حضور نے اس کو قبر میں بھی اتارا, اس کو قبر میں بھی اتارا. لیکن کیا ہوا, جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کو دفنا کے واپس آئے تو جبریل امین حضور کے پاس آئے اور آ کر عرض کرنے لگے, یا رسول اللہ رب فرما رہا ہے کہ یہ منافق تھا, اس کو کبھی بھی معاف نہیں فرماؤں گا. یا رسول اللہ چاہے اس نے آپ کی قمیض سے کفن لیا ہے, چاہے یا رسول اللہ آپ نے اسی کا جنازہ پڑھایا ہے, آپ نے اس کے لیے دعا فرمائی ہے, لیکن یا رسول اللہ فرما رہا ہے کہ یہ منافق تھا, یہ آپ کی شان میں گستاخیاں کیا کرتا تھا, آپ کی شان میں بے ادبیاں کیا کرتا تھا. رب اس کو معاف نہیں فرمائے گا. گناہ گار کی معافی ضرور ہے لیکن گستاخ کی معافی نہیں ہے. رب فرما رہا ہے کہ میں اس کو معاف نہیں فرماؤں گا. تو دیکھیں, وہ شخص حضور کے پیچھے نمازیں پڑھا کرتا تھا, روزے بھی رکھتا تھا, بڑا عبادت گزار تھا, لیکن تھا منافق. ایک صحابی رسول نے ایک واقعہ لکھا غزوہ خیبر کے. غزوہ خیبر کے اندر میرے آقا علیہ السلام جنگ لڑ رہے ہیں, تو وہاں سے ایک کافر کا گزر ہوا جس کا نام تھا اسود رائے. وہ بکریاں چرا رہا تھا. جیسے ہی اس نے بدوحا کا چہرہ دیکھا, واللیل کی زلفیں دیکھی, تو حضور کی زلفوں کا قیدی ہو گیا. وہ بھاگتا ہوا حضور کی بارگاہ میں پہنچا اور آ کر عرض کرنے لگا, یا رسول اللہ مجھے کلمہ پڑھائیں اور اسلام میں داخل فرمائیں. میرے آقا علیہ السلام نے اس کو کلمہ پڑھایا, اسلام میں داخل کیا. پھر اس نے عرض کی, یا رسول اللہ یہ میری بکریاں ہیں, اس کو کسی کام لگا دے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ایک پتھر اٹھاؤ اور ایک کنکری اٹھا کے ان کی طرف پھینکو, یہ خود ہی اپنے گھر کی طرف چل جائے گی. تو دیکھیں, اس نے ایک کنکری اٹھائی, بکریوں کی طرف پھینکی, وہ بکریاں سیدھی گھر کی طرف گئی. ابھی اس نے ایک نماز بھی نہیں پڑھی, ابھی حضور کی بارگاہ میں ابھی نیا مسلمان ہوا, ابھی ایک نماز بھی نہیں پڑھی. تو کیا ہوا, اس نے اجازت طلب کی, یا رسول اللہ مجھے بھی جنگ کے اندر جانے کی اجازت دے, میں بھی آپ کے نام پر اپنی جان قربان کرنا چاہتا ہوں. حضور نے اس کو اجازت دی. وہ جو ہی جنگ میں گیا شہید ہو گیا. تو کیا ہوا, میرے آقا علیہ السلام کے سامنے جب اس کو لایا گیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے چہرے کو دیکھا, فوراً پیچھے ہٹ گئے. تو صحابہ سمجھے شاید یہ نیا مسلمان ہوا تھا, اس کے گناہ زیادہ تھے, گناہوں کی وجہ سے حضور نے اپنا چہرہ پیچھے پھیر لیا. لیکن میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا, صحابہ یہ وجہ نہیں ہے, وجہ یہ ہے کہ میرے اس امتی کی حوریں جنت کی جو اس کی بیویاں تھیں وہ اس کو ملنے کے لیے آئی ہوئی ہیں, میں اس لیے عیال کی وجہ سے. تو دیکھیں, ابھی اس نے ایک نماز بھی نہیں پڑھی. ایک وہ شخص ہے جس نے ساری زندگی حضور کے پیچھے نمازیں پڑھی لیکن رب نے اس کو معاف نہیں فرمایا. ایک یہ شخص ہے جس نے ابھی ایک نماز بھی نہیں پڑھی اور حضور کی محبت اس کے سینے کے اندر ہے, رب نے اس کو معاف فرما دیا. تو یارو, اپنے دلوں کے اندر حضور کی محبت کو بسا لو. جب تک ہمارے دلوں کے اندر حضور کی محبت نہیں ہوگی, رب کسی بھی ہماری نماز کو, کسی سجدے کو ہمارے قبول نہیں فرمائے گا. ہمارے دلوں کے اندر چاہے
ہماری عبادت تھوڑی ہو لیکن حضور کی محبت ضرور ہو، حضور کی محبت ضرور ہو. یہ نہ ہو کہ ہم اپنے سر رگڑتے جائیں، سجدے کرتے چلے جائیں لیکن ہمارے دلوں کے اندر محبت نہ ہو، پھر رب ان نیکیوں کو، ان سجدوں کو کبھی بھی قبول نہیں فرمائے گا. دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کاملہ نصیب فرمائے اور ہم سب کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. سنتے ہیں.